Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum nazreen. Hanuno ispa program mauzu boham aur hayam device of Chitral wasata tusra awatan Chitral no jawanan ten zabardast paigham dikmashkiman ham gar pushtadi I paigham etan sum tariyasum aur haya jo paigham پشتوات پیغام فیس بک پیج ہو براو شوی اور ہنونو ہے پیغام یوٹیوب چینل برا یعنی یوٹیوب اس پا فالتو چلے یا ویڈیو لو لکھ یا پکچر لو لیتام اس پتن ہترا ہشکیا فائدہ نو بوئی اس پا ٹائم ضائع بوئی بے مقصد کرم بوئی لہذا ما تمام چھتر و قدردان محترم براگین انتن نوجوانن انتن جوان انتن ہیا عرض کرک مشکم سکا کی نیٹ پساسم ایویلیبل شیر چھتر و اندرینی اسمی چھتر و نیشی اسمی یا کیا ملکھین دی کرم کی کومین ما محترمان نیٹو تان نیٹو فالتو استعمال مکرور بے مقصد اور تن ٹائمو ضائع کری تن پیسو خرچہ کری کہ وطے کی ہو آل تمی ہر اپسات ہنش کے فائدہ حاصل نہ بوئی لہٰذا ما اپساتین مشورہ ہے کی سکے وطے یوٹیوب چینل سوزے کہ وطے کی چک چک ویڈیو چھوئی میرٹ، سوت میرٹ، اوشت میرٹ مختلف موضوع آ نیوز چینل یا خور کیا چینل یعنی چینل میوزک چینل یا خور کے موضوع آ سکے وقت کی اپلوڈ آرتمی سہتراری مقصد حاصل کر کو بومی حتی غاری فائدہ اس نے کو بومی میں محترمان یوٹیوب او آیا قانون کی 1000 سبسکرائبر اور و 4000 گھنٹہ واش ٹائم کی ہوئی تھپسا چینل مونیٹائز بوئی یعنی یوٹیوب ہتو پاس کیا ریر یوٹیوب منیجمنٹ پاس کر کر اچھی ستن ہتے غاری پیسہ کی شروع بوئی وہ طریقہ کار ہے کہ ہفتہ ہی تروئی دفعہ یا ہفتہ جو دفعہ یا ہفتہ ای دفعہ ویڈیو اپلوڈ کرک ضروری بوئی یعنی کیا دی ٹائم مقرر کیا رہتا میں جبا سمو جی یعنی ہتوب سا سال بر کنٹینیو لکھ لکھ پوئی ہشنو کی ای ویڈیو ہنون اپلوڈ آرتا ہم ای جوش بس اچھا آرتا ہم ای مس اچھا آرتا ہم حسنو چلور محترمان وہ قانون ہے کی یعنی ڈیلی ڈیلی کوری کو کنو بیتا میں جو بس اچھا یا تروی بس اچھا ہس پسا ریگولیر بے لکھ یعنی تروی بسا اچھا پسا کیا رہتا میں ہو کنٹینیو ہے تروی بسا کنٹینیو لکھ اور تروی بسا لازمی ویڈیو اپلوڈ کرور کور کیا رہتا میں ہس بوئی کیا وہ ہس کنٹینیو بہچور کنٹینیو کی بہچی تے تھے یوٹیوب منیجمنٹ ہشکوئی کی او ہے موش ہے نفری کا کیا سور ہے دلچسپی گنجرن ہرا ہے تن ٹائمو یعنی ضائع نہ کری ہر ٹائم میں ویڈیو ہے اپلوڈ کرن رہے سا چینلو سرچنگ آنگوئی چینل سرچنگ کیا کہ ہائی یعنی سب سبسکرائبر پورا بونی وواش ٹائم پورا بونی روئی لدنی کہ لدو تنی سا تحت غاری پیسہ کی شروع بوئی وہ محترمان یعنی سا قسم کی نیٹ شیئر نیٹ استعمال کو میان تان نیٹو زائے استعمال مکرور فیس بک لدی یا
واتساپ لولی یا آئی مو لولی محترمان مقصد وجہ کے استعمال آرتا میں اللہ تبارک و تعالیٰ سکر مبرکت پہ سور پہ سکر عجیب ساتغار فائدہ اس نے میں سلا چھوئی مس چھوئی مسا یا سلا ساتر غاری پیسہ گنک شروع ہوئی محترمان کیا دی کہ اشناری شنی حمید بے فائدہ نو حمید ان آتے انگریز کیا دی ملہ پہ بے فائدہ نو سوزے اسور حیا حمید صف حمید کیا کہ سوز بتی شنی حمید فائدو بچن فائدو بچے استعمال کیا تم یعنی بے فائدہ استعمال کیا تم اس پتن دی نقصان اور اس پر نسل تو دن نقصان فائدہ بچے کے بعد کس استعمال آرتا ہم ہمیں ہم تا مغاری فائدہ اس نے سی ہتا یو یعنی یوٹیوب مینجمنٹ ہوتی تھی ہتا فیس بک مینجمنٹ ہوتی تھی فائدہ اور ہاسے تان فائدہ پھائی نہ سی 50% تان سلاک ہوئی اور 50% تت پیسہ دوئی کہ ہوئی سا خرچہ نصیر سا سکولو خرچہ سا کالجو خرچہ سا یونیورسٹیو خرچہ کہ ہوئی ماں خیالات حسب و جام کروں بوئی یعنی تمام کندری کی براگینی ماں ہے ویڈیو لالیمین اوہ امید کو من سصف ہے سورا عمل کرومی ویڈیو سا پسند کی ہوئی یوٹیوب چینلو لائک سبسکرائب و بیل آئیکنو پریس کیا تمی ماں ویڈیو سا بر وقت سا سن ترینی اور کیا مشورہ کی بھی برائی کیا سوال جواب کی بھی سوال کرے لکھی ہوئی سا ویڈیو ملا کمنٹ کری تان سوالن نویشی کو بومی اوا انشاءاللہ العزیز ستن مکمل جواب دیکھو کوشش کروں اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر صفن تان حفظ و امان حالیار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.